کو بتایا گیا یہ مجلس ہے اس کی جو کہتا ہے میں نبی ہوں، تو اس نے اونٹ ایسے موڑا، اترا، اپنی گوہ کو رسی سے کھولا، مار کے لایا ہوا تھا اور آپ کے سامنے یوں پھینکا، پھر کہنے لگا لا اومن او یو من احاب رب، یہ گوہ کہہ دے تو نبی ہے تو مان جاؤں گا نہیں تو نہیں مان جاؤں گا، اور یوں کھڑا ہو گیا کہ مر جانے کے بعد تو انسان نہیں بولتا، جانور کی تو بولے تو تجھ سے نبی نہیں بولتا ہے، تو آپ نے گوہ کو دیکھا وہ ایسے آنکھیں بند کر کے مری پڑی، صاحب نے آواز دی یا رب یا رب، بولنے والا محمد مصطفیٰ ہے، محمد ہے، احمد ہے، ماہی ہے، عاشر ہے، عاقب ہے، فاتح ہے، خاتم ہے، ابو القاسم ہے، طه ہے، یاسین ہے، مدثر ہے، مدثر ہے، شاہد ہے، مبشر ہے، نذیر ہے، داعی الی اللہ ہے، سراج منیر ہے، اور رحمت للعالمین ہے، عزیز ہے، حریص ہے، رؤوف ہے، رحیم ہے، کریم ہے، شاہسوار ہے، اور قاب قوسین او ادنا ہے، وہ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نذر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اوت بن حمیسہ بن سلامان بن عوض بن بوز بن حمضال بن قبی بن عوام بن ناشد بن حزار بن بلخاص بن جنلاف بن طابق بن جانفن بن ناج بن ناقي بن عيفي بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يهزن بن يلهم بن إرعوى بن عزي بن زيشان بن عيسر بن أقناد بن إيهام بن مقصر بن ناعد بن زارع بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن بشار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آدر بن ناعور بن سرور بن رعور بن فاتن بن عابر بن أرفقشار بن صام بن نوح بن لامك بن متوشال بن إدريس بن يرد بن مله الإيل بن قينان بن آنوش بن شيس وبن آدم عليه الصلاة والسلام، أحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، يا خير من دفنت في الفاء أعظمه، وطاب من ذيبهن الفقر والحكم، نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم، أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته، على الصراط إذا ما زلت القدم، وصاحباك لا أنسى هما أبدا، مني السلام عليكم ما جرى القلم، نسيما جانب بطها بزرقم، ذا أحوالا محمد لا خبركم، فقرني جان مشتاقم درانجا، خطاق روزة خير البشركم، اردو عربی فارسی تینوں زبانوں میں میں نے آپ کو نبی کی شان بتایا، سبحان اللہ، آپ نے گوہ کو دیکھا گیا، یا آباد